मुक़द्दस लूका की अंजील 12वां बाब। इतने में हज़ारों आदमियों का हजूम इर्द गिर्द जमा हो गया, यहाँ तक कि एक दूसरे को लताड़ता था। तो वो पहले अपने शागिर्दों से कहने लगा कि फरीसियों की खमीर से यानी राया से खबरदार रहो, क्योंकि कोई चीज़ ढांपी नहीं जो जाहिर न की जाएगी, और ना कोई चीज़ छुपी है जो जानी ना जाएगी। इसलिए जो कुछ तुमने तारीकी में कहा है वो रोशनी में सुना जाएगा, और जो कुछ तुमने कोठरियों में कानो कान कहा है कोठों पर उसकी मनादी की जाएगी। मगर तुम अजीज़ों से मैं कहता हूँ कि उनसे ना डरो जो बदन को कत्ल करते हैं और उसके बाद कुछ और कर नहीं सकते। लेकिन मैं तुम्हें जताता हूँ कि किस से डरो। उससे डरो जिसे कत्ल करने के बाद अख्तियार है कि जहन्नम में डाले। हाँ, मैं तुमसे कहता हूँ कि उसी से डरो। क्या 2 पैसे की 5 चिड़ियाँ नहीं बिकती, तो भी खुदा के हजूर उनमें से एक भी फरामोश नहीं होती। बल्कि तुम्हारे सर के सब बाल भी गिने हुए हैं। इसलिए ना डरो, तुम तो बहुत चिड़ियों से ज़्यादा कदर रखते हो। और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई आदमियों के आगे मेरा इकरार करे, इब्ने इंसान भी खुदा के फरिश्तों के आगे उसका इकरार करेगा। मगर जो आदमियों के आगे मेरा इनकार करे, खुदा के फरिश्तों के आगे उसका इनकार किया जाएगा। और जो कोई इब्ने इंसान के ख़िलाफ़ कोई बात कहे, उसे माफ़ किया जाएगा। मगर जो रूहुल कुद्दस के हक़ में कुफ़र कहे, उसे माफ़ नहीं किया जाएगा। और जब भी लोग तुम्हें इबादत खानों में और हाकिमों और अख्तियार वालों के पास ले जाएं, तो फ़िक्र न करो कि हम किस तरह या क्या जवाब दें या क्या कहें, क्योंकि रूहुल कुद्दस उसी घड़ी तुम्हें सिखाएगा कि क्या कहना चाहिए। फिर हजूम में से किसी ने उससे कहा कि ए उस्ताद, मेरे भाई से कह के मिरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। मगर उसने उससे कहा कि मियाँ, किसने मुझे तुम पर काजी या मुक़सिम मुकर्रर किया? और उसने उनसे कहा कि खबरदार रहो और सारे लालच से किनारा करो, क्योंकि किसी की ज़िंदगी उसके माल की परवानी पर मुनहसर नहीं। और उसने उनसे एक तमसील कही। किसी दौलतमंद की ज़मीन में बहुत फसल हुई, और वो अपने दिल में सोच कर कहने लगा कि मैं क्या करूं, क्योंकि मेरे यहाँ जगह नहीं जहाँ अपनी पैदावार जमा करूं। और उसने कहा, मैं ये करूँगा कि अपनी कोठियाँ ढाऊँगा और बड़ी बनाऊँगा, और वहाँ अपना तमाम अनाज और माल जमा करूँगा, और अपनी जान से कहूँगा कि ए जान, तेरे पास बहुत सा माल बहुत बरसों के लिए जमा है, चैन कर, खा पी, ऐश कर। मगर खुदा ने उससे कहा, ए नदान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी। बस जो तूने तैयार किया है वो किसका होगा? ऐसा ही वो है जो अपने लिए ख़जाना जमा करता है और खुदा के नज़दीक दौलतमंद नहीं। फिर उसने अपने शागिर्दों से कहा, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान के वास्ते फ़िक्र ना करो कि हम क्या खाएंगे, और ना बदन के लिए कि क्या पहनेंगे, क्योंकि जान खुराक से ज़्यादा कदर रखती है और बदन पोशाक से। कौवों को देखो कि वो ना बोते ना काटते हैं, और ना उनका खता होता है, ना कोठी, तो भी खुदा उन्हें खिलाता है। तुम तो परिंदों से कितनी ज़्यादा कदर रखते हो। तुम में से कौन है जो फ़िक्र करके अपने कद को एक हाथ बढ़ा सके? बस जब तुम छोटी से छोटी बात नहीं कर सकते, तो किस लिए बाकी चीज़ों का फ़िक्र करते हो? सोसनों को देखो कि कैसी बढ़ती हैं, वो ना मेहनत करती ना काटती हैं। मैं तुमसे कहता हूँ कि सुलेमान भी अपनी सारी शान शौकत में उनमें से एक की मानिंद आरास्ता ना था। जब खुदा घास को जो आज मैदान में है
اور کل تنور میں جھونکی جاتی ہے ایسا آراستہ کرتا ہے، تو اے کم اعتقادو کتنا زیادہ تمہیں آراستہ نہ کرے گا، اور تم اس تلاش میں نہ رہو کہ ہم کیا کھائیں گے یا کیا پئیں گے، اور متذبذب نہ ہو، کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں دنیا کی قومیں رہتی ہیں، مگر تمہارا باپ جانتا ہے کہ تم ان کے محتاج ہو، بلکہ پہلے خدا کی بادشاہی کی تلاش کرو اور یہ سب چیزیں بھی تمہیں مل جائیں گی۔ اے چھوٹے گلے نہ ڈر، کیونکہ تمہارے باپ کو پسند آیا کہ بادشاہی تمہیں دے، اپنا مال و سباب بیچ ڈالو اور خیرات دو، اپنے لیے ایسے بٹوے بناؤ جو پرانے نہیں ہوتے، یعنی آسمان پر ایک ناممکن الزوال خزانہ، جہاں چور نزدیک نہیں جاتا اور کیڑا خراب نہیں کرتا، کیونکہ جہاں تمہارا خزانہ ہے وہیں تمہارا دل بھی لگا رہے گا۔ کمر بستہ رہو اور اپنے چراغ روشن رکھو، اور تم ان آدمیوں کی مانند ہو جو اپنے مالک کی راہ دیکھتے ہوں کہ وہ شادی میں سے کب واپس آئے گا، تاکہ جب آئے اور کھٹکھٹائے تو فوراً اس کے واسطے کھول دیں۔ مبارک ہیں وہ غلام جنہیں مالک آ کر جاگتا پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ آپ کمر باندھ کر انہیں کھانا کھانے کو بٹھائے گا اور ان کی خدمت کرتا جائے گا، اور اگر وہ رات کے دوسرے پہر یا تیسرے پہر آئے اور انہیں ایسا پائے تو وہ غلام مبارک ہیں، لیکن یہ جان رکھو کہ اگر گھر کا مالک جانتا کہ چور کس گھڑی آئے گا تو وہ جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقب لگنے نہ دیتا۔ بس تم بھی تیار رہو کہ جس گھڑی تم خیال بھی نہیں کرتے ابن انسان آئے گا۔ تب پطرس نے اس سے کہا کہ اے خداوند، تو یہ تمثیل ہم ہی سے کہتا ہے یا سب سے؟ خداوند نے کہا، کون ہے وہ ایماندار اور ہوشیار منتظم جسے مالک نے اپنے گھر پر مقرر کیا تاکہ پیمانہ گندم وقت پر انہیں دیا کرے؟ مبارک ہے وہ غلام جسے مالک آ کر یوں ہی کرتا پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اسے اپنے سارے مال کا مختار کر دے گا۔ لیکن اگر وہ غلام اپنے دل میں کہے کہ میرا مالک آنے میں دیر کرتا ہے، اور غلاموں اور لونڈیوں کو مارنا اور کھانا پینا اور مست ہونا شروع کرے، تو اس غلام کا مالک ایسے دن آ موجود ہوگا کہ وہ انتظار نہ کرتا ہو، اور ایسی گھڑی کہ وہ نہ جانتا ہو، اور وہ اسے کاٹ ڈالے گا اور بے ایمانوں کے ساتھ اس کا بخرا کر دے گا۔ پس جس غلام نے اپنے مالک کی مرضی جان کر تیاری نہ کی، نہ اس کی مرضی کے مطابق عمل کیا، وہ بہت مار کھائے گا، مگر جس نے نہ جان کر مار کھانے کا کام کیا وہ تھوڑی مار کھائے گا۔ پس جسے بہت دیا گیا اس سے بہت طلب کیا جائے گا، اور جسے بہت سونپا گیا اس سے زیادہ مانگا جائے گا۔ میں زمین پر آگ بھڑکانے آیا ہوں، تو میں اور کیا چاہتا ہوں مگر یہ کہ وہ جل پڑے، اور مجھے ایک استباغ سے مستباغ ہونا ہے، تو میں کیسا تنگ ہوں جب تک وہ ہو نہ لے۔ کیا تم گمان کرتے ہو کہ میں زمین پر صلح کرانے آیا ہوں؟ میں تم سے کہتا ہوں کہ نہیں، بلکہ جدائی کرانے، کیونکہ اب سے ایک گھر کے 5 آپس میں مخالفت رکھیں گے، 3 سے 2 اور 2 سے 3 مخالفت رکھیں گے، باپ بیٹے سے اور بیٹا باپ سے، ماں بیٹی سے اور بیٹی ماں سے، ساس بہو سے اور بہو ساس سے۔ پھر اس نے ہجوم سے بھی کہا کہ جب تم بدلی مغرب سے اٹھتی دیکھتے ہو تو فوراً کہتے ہو کہ بارش ہوگی، اور ایسا ہی ہوتا ہے، اور جب جنوبی ہوا چلتی ہے تو کہتے ہو کہ گرمی ہوگی، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ اے ریاکارو، تم زمین اور آسمان کی صورت پہچان لیتے ہو، مگر اس زمانے کو کیوں نہیں پہچانتے؟ اور تم
آپ ہی کیوں فیصلہ نہیں کرتے کہ حق کیا ہے؟ اور جب تو اپنے مدعی کے ساتھ حاکم کے پاس جاتا ہے تو راہ میں کوشش کر کہ اس سے چھوٹ جائے، ایسا نہ ہو کہ وہ تجھے منصف کے پاس کھینچ لے جائے اور منصف تجھے سپاہی کے حوالے کرے اور سپاہی تجھے قید میں ڈالے۔ میں تجھ سے کہتا ہوں کہ جب تک تو کوڑی کوڑی ادا نہ کرے گا وہاں سے ہرگز نہ چھوٹے گا۔